ہم اور بھی تو سات سورت پڑھتے ہیں نا. چلیے ہر نماز میں نہ صحیح, رمضان شریف تو آتا ہے نا, اور رمضان شریف میں ہم پورا قرآن شریف سنتے ہیں, ہم بھی سنتے ہیں یہ بھی سنتے ہیں. اور کبھی تو امام صاحب نے یہ پڑھا ہوگا نا, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. جب یہ آیت سنی ہوگی تو نبی پاک علیہ السلام کا خیال ادب سے آیا ہوگا کہ نہیں آیا. کبھی تو امام صاحب نے پڑھا ہوگا, مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ ولكن رسول الله وخاتم النبيين. کبھی تو امام صاحب نے پڑھا ہوگا, یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا. اور کبھی تو پڑھا ہوگا نا, ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اب بتائیے نبی پاک علیہ السلام کا خیال آتا ہے کہ نہیں آتا, تو تعظیم کے ساتھ آتا ہے یا ویسے آتا ہے؟ چلیے پھر التحیات بھی تو بیٹھتے ہیں, التحیات تشہد بیٹھتے ہیں, پڑھتے بھی ہیں. آپ کو بھی آتا ہے کہ نہیں؟ جو تشہد ہم پڑھتے ہیں وہی تشہد یہ پڑھتے ہیں. ذرا پڑھیے نا بسم اللہ کر کے. التحیات السلام علیکا ایوہ النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کو ذرا ڈائش کو رکاوٹ ڈال, اس کو کیا پڑھتے ہیں؟ السلام علیکا ایوہ النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا ترجمہ ہے اس کا؟ اے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر سلام ہو, آپ پر سلام ہو, اللہ کی رحمتیں بھی ہوں, اللہ کی برکتیں بھی ہوں. اب یہ جو سلام پڑھا جاتا ہے یہ تعظیم کے ساتھ پڑھتے ہیں یا ویسے ہی پڑھتے ہیں؟ خود سوچئے. اور یہ بھی بات یاد رکھیے, محدثین نے اس حدیث کی شرح کے اندر کیا کیا لکھا ہے, نبی پاک کو کیا سمجھ کے سلام پڑھنا ہے. امام غزالی نے ارشاد فرمایا, ارے علامہ شبیر احمد عثمانی نے فل ملہم شرح مسلم کے اندر بھی لکھا, ارے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلے حاضر سمجھ پھر پڑھے سلام علیک ایوہ النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حافظ ابن حجر عسقلانی فتح الباری شرح صحیح بخاری کے اندر جو لکھتے ہیں وہ بھی پڑھ لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم نماز پڑھتے ہیں, اللہ اکبر, قیام میں کھڑے اللہ کی بارگاہ میں, اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہیں, اللہ کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں. میں خلاصہ عرض کر رہا ہوں, قیام کے بعد اللہ کی بارگاہ میں یوں کر کے جھک کے ہم نے جھک کے رو جا کے اللہ کو منانے کی کوشش کی. رکوع کے بعد ہم سجدے میں گر گئے, ماتھا زمین پر ٹیک کر اللہ کو منانے کی کوشش کی. دوسری رکعت میں پھر کھڑے ہو گئے, قیام کیا, رکوع کیا, سجدے میں گئے, سجدے جا کے دو سجدے کرنے کے بعد تشہد بیٹھ گیا, قبلے کی طرف منہ ہے, دو زانوں اللہ کی بارگاہ میں ہم بیٹھ گئے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے باب ملکوت کو کھولا. جب باب
ملکوت کو کھلا دیکھا تو پڑھا التحیات للہ والصلوات والطیبات اور یہ بھی دیکھا باب ملکوت میں رب کا محبوب رب کی بارگاہ میں جلوہ گر ہے جب محبوب پیارے کو رب کی بارگاہ میں جلوہ گر دیکھا تو فٹ کہا السلام علیک ایہا النبی رحمت اللہ وبرکاتہ کملی والے یہ جو سب کچھ ملا ہے سونیا سارے کا سارا تیرا ہی صدقہ ہے اللہ کرے تیری مدد نبی کرے تیری مدد صدیق کرے تیری مدد بہو کرے تیری مدد سلمان کرے تیری مدد علی کرے تیری مدد اب دیکھیے نبی پاک پر یہ جو سلام پڑھا جا رہا ہے یہاں حاضر مان کے پڑھو یا بارگاہ حی قیوم کے اندر فیض الحبیب فی حرم الحبیب حاضر چاہے وہاں دیکھو سرکار کا خیال تو کیا نا تو ادب کے ساتھ کیا یا ویسے کیا ابھی بات ختم نہیں ہوئی اب آگے جا کے پڑھا اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ میں گواہی دیتا ہوں جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے عبد خاص خاص بندے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے پیارے رسول ہیں بولو ابھی خیال آئے گا کہ نہیں آئے گا ابھی بات ختم نہیں ہوئی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا بھی چلو میرے محبوب پر درود بھی پڑھنا ہے عرض کی اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید تو بولیے خیال آیا کہ نہیں آیا چلیے اب صحابہ کو دیکھیں صحابہ نماز کیسے پڑھتے تھے صحابہ کیسے پڑھتے تھے بخاری شریف جلد پہلی جو کراچی کی چھپی ہوئی ہے نا دو جلدوں میں دو مدرسوں میں پڑھائی جاتی ہیں جلد پہلی صفحہ 103 ورق کی طرف بائیں اگر کسی کو وہ چھاپا نہ ملے تو نکالے باب رفع البصر الی الامام نماز میں امام کی طرف دوں دیکھنا یہ پورا چیپٹر ہے اور اس چیپٹر کے نیچے حدیثیں ہیں تبھی کیا حکم ہے نماز پڑھتے ہوئے نگاہ کہاں رکھو ادھر ادھر دیکھو کہ سجدے کی طرف نگاہ رکھو صحابی رسول سے کسی نے پوچھا یہ تو بتاؤ نبی پاک علیہ السلام زور اور عصر کی نماز پڑھاتے ہوئے قرآن پڑھا کرتے تھے گنگا پڑھتے تھے تمہیں کیسے پتا چلا کیونکہ فجر میں قرآن اونچی پڑھتے تھے مغرب عشاء میں قرآن اونچی پڑھتے تھے زور اور عصر میں تو قرآن اونچی نہیں پڑھتے تھے آہستہ پڑھتے تھے تمہیں کیسے پتا چلا کہ سرکار قرآن پڑھ رہے ہیں کہا آواز تو نہیں آتی تھی لیکن بز ترا بلحیت ہی میں سرکار کی داڑھی مبارک کو ہلتے دیکھا کرتا تھا مجھے پتا چل جاتا تھا سرکار قرآن پڑھ رہے ہیں اب ذرا غور فرمائیے امام کی ہلتی داڑھی کب نظر آتی ہے جو بالکل پیچھے کھڑا ہوگا اس کو تو نظر نہیں آئے گی ٹھیک ہے نہیں اعتبار سے کسی بندے نے آگے کھڑا کر کے بھیجا بالکل پیچھے کھڑی ہوگی اگر تو جو سائڈ والا ہے ادھر یا ادھر امام صاحب بنا ہے ادھر کھڑا ہے یا کوئی ادھر کھڑا ہے اس کو نظر آ سکتی ہے لیکن کب اس طرح دیکھے تو نظر آئے گی ایسے ہی نظر آئے گی نا اب سیابی نے کیا بتایا نماز اکی پڑھا کرتے تھے چہرہ مصطفیٰ دیکھا جاتا
بخاری شریف ہے بخاری شریف اور دوسری حدیث بھی دیکھ لو صحابی کہتے ہیں کہ ہم نماز پڑھا کرتے تھے سرکار کے پیچھے سرکار کھڑے رہتے تھے ہم بھی کھڑے رہتے تھے سرکار رکوع میں چلے جاتے ہم بھی رکوع میں چلے جاتے سرکار رکوع سے سر اٹھاتے ہم بھی رکوع سے سر اٹھاتے جب رکوع سے سر اٹھاتے نا